سرورا شاہ کریما دستگیرا اشرفا نت کا جام پلایا ہے رضا خاتون نے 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 عشق آقا بھی سکھایا ہے رضا خاتون نے عشق آقا بھی سکھایا ہے رضا خاتون نے عشق آقا بھی سکھایا اے رضا خاتون نے او عشق پاک شہید ابرار کا وہ درس دیا عشق پاک شہید ابرار کا وہ درس دیا خود کا راستہ بتایا اے رضا خاتون نے خود کا راستہ بتایا ہے رضا خاتون نے نعت آقا کا سکھایا ہے رضا خاتون نے او ہند میں نائب جیلا کا لقب تم کو ملا ہند میں نائب جیلا کا لقب تم کو ملا قدری رنگ چڑھایا ہے رضا خاتون نے قدری رنگ چڑھایا ہے رضا خاتون نے کہ جس کے سائے سے ملی سارے فقیہوں کو حیا جس کے سائے سے ملی سارے فقیہوں کو حیا جس کے سائے سے ملی سارے فقیہوں کو حیا جس کے سائے سے ملی سارے فقیہوں کو حیا ایک شجر ایسا لگایا ہے رضا خاتون نے ایک شجر ایسا لگایا ہے رضا خاتون نے نعت آقا کا سکھایا ہے رضا خاتون نے او اہل سنت کو ضرورت ہے قیام کی پھر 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 مصائب سے بچایا ہے رضا خاتون نے ہر مصائب سے بچایا ہے رضا خاتون نے نعت کا جام پلایا ہے رضا خاتون نے عشق آقا بھی سکھایا ہے رضا خاتون